वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, DGI DG मिलिट्री ऑपरेशन शरीक, वफाकी वज़रा चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, गवर्नर सिंध, गवर्नर पंजाब, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, वज़ीर आला सिंध, वज़ीर आला बलोचिस्तान समेत पार्लियामेंटेरियंस शरीक हो रहे हैं। मौलाना फजल रहमान, राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ, अमीर मुकाम, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर इजलास में मौजूद, अनवारुल हक, वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब, वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी, वफाकी वज़ीर अलीम खान, फैसल वाडा, वफाकी वज़ीर खालिद मकबूल सिद्दीकी, अब्दुल कादिर गिलानी, जाम कमाल, कादर पटेल भी इजलास में मौजूद हैं। इस खबर से मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं कि कौमी सलामती से मुतल्लिक पार्लियामेंट का इजलास हो रहा है और पार्लियामानी इजलास में मुख्तलिफ सियासी जमातों की क़ियादत पहुँच चुकी है और इजलास इस वक्त जारी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो पहुँचे हैं अपने वफ्द के हमरा और पीपल्स पार्टी के 16 अरकान इसमें शिरकत करेंगे। इसी तरह से मुस्लिम लीग नून, दीगर सियासी जमातें और अस्करी क़ियादत भी मौजूद होगी। मज़ीद बात करेंगे अमाद अहमद से। अमाद, बताएगा इजलास में कौन कौन से रहनुमा शिरकत कर रहे हैं? जी बिल्कुल, कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास जो है वो शुरू हो गया है और इजलास में जो है वो अस्करी क़ियादत और हुकूमती जो क़ियादत है वो शरीक है। और इसके अलावा जो है हुकूमत की जानिब से जो है हुकूमत की जानिब से जो है वो 122 जो अरकान पार्लियामेंटेरियन हैं वो और तमाम जो अरकान पार्लियामेंटेरियन वो इसमें शिरकत करेंगे। और वज़ीर की बात करें तो वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह खान, एहसन इकबाल, राना तनवीर हुसैन जो इसमें शिरकत करेंगे, जबकि अताउल्लाह तारर, मोहसिन नकवी, हनीफा बासी और दीगर वज़रा भी जो है इसमें शरीक हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलावल भुट्टो समेत 16 अरकान को जो है वो दावतनामे जारी किए गए हैं। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ, सैयद खुर्शीद शाह, नवीद कमर जो है वो इजलास में उनको दावतनामा जो जारी किया गया है। इसके अलावा जो है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जिसको भी जो है दावतनामे जारी किए गए थे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत जो है वो इसमें शरीक नहीं होगी। मौलाना फजल रहमान भी इजलास में शरीक हैं। इसके अलावा जो है मुख्तलिफ जो दीगर सियासी जमातें हैं उनके अरकान भी इजलास में शरीक हैं। जी अमाद, ये कहिएगा क्या वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर पहुंचे और अपोजिशन लीडर से मुतल्लिक बताएगा? सेनेट में अपोजिशन लीडर और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ये भी पहुंचे या फिर नहीं शिरकत कर रहे? जी देखिए, अभी तक जो है जिन जो अरकान पहुंचे हैं उसमें जो आपको नाम बताते चले, राना सनाउल्लाह पहुंचे हैं, ख्वाजा आसिफ पहुंचे हैं, अमीर मकाम पहुंचे हैं। इसके अलावा गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर जो है वो पार्लियामेंट हाउस पहुंचे हैं कमेटी इजलास में शिरकत के लिए। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जो है अनवारुल हक जो है कौमी सलामती कमेटी में शिरकत के लिए जो है पहुंचे हैं। इसके अलावा वज़ीर ख़जाना जो है वो पहुंचे हैं। वफाकी वज़रा जो है तारिक फजल चौधरी और अलीम खान वो भी इजलास में शिरकत के लिए पहुंचे हैं। इसके अलावा सेक्रेटरी जो है मुख्तलिफ वो भी पहुंचे हैं। सेक्रेटरी काबीना जो है कामरान अली अफजल जो है वो भी इजलास में शिरकत के लिए पहुंचे हैं। सेनेटर फैसल वाडा पहुंचे हैं। वज़ीर आला की बात करें तो वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज जो कौमी सलामती कमेटी इजलास में शिरकत के लिए पहुंची हैं। इसके अलावा जो है जाम कमाल, कादिर पटेल, चेयरमैन सेनेट जो है वो भी पहुंचे हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान जो है सरफराज भुट्टी जो है वो भी पहुंचे हैं। इसके अलावा जो है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर जो है वो कौमी सलामती कमेटी में इजलास में शिरकत के लिए जो है वो पहुंचे हैं। इसके अलावा गवर्नर सिंध जो है कामरान पिथौरी वो भी इजलास में शिरकत के लिए पहुंचे हैं। इसके अलावा दीगर जो वज़रा हैं वो भी पहुंचे हैं और अभी जो इजलास है शुरू हो चुका है और इसमें जो है अस्करी क़ियादत जाने से मौजूदा जो सिक्योरिटी सूरत हाल है उस हवाले से जो है कमेटी को ब्रीफिंग दी जा रही है। अमाद, इस हवाले से बताइएगा कि मुत्तहिदा अपोजिशन ने कौमी असम्बली की सलामती कमेटी इजलास में शिरकत न करने का ऐलान किया है। बिल्कुल, उनकी जो कमेटी है PTI की है जो अपोजिशन की जो उन्होंने इस बात का फैसला किया है कि वो इसमें शिरकत नहीं करेंगे, लेकिन जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर वो इस इजलास में शिरकत कर रहे हैं। वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे हैं। ताहम जो अपोजिशन की नुमाइंदगी है, दीगर अपोजिशन जो शरीक है, मौलाना फजल रहमान जो है वो इजलास में शरीक है। ताहम जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नामे जारी किए गए थे, बैरिस्टर गोहर को किया गया था, उमर अयूब और दीगर जो हामिद रजा हैं, इसके अलावा सेनेटर शिबली फराज है और अली जफर हैं, मुख्तलिफ अरकान जो है अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उनको भी इजलास में शिरकत के दावतनामे जारी किए गए थे। ताहम जो है उनकी जानिब से जो है बानी PTI से मुलाकात न करवाने की वजह से जो है वो इजलास में शिरकत न करने का फैसला किया गया है, लेकिन वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर जो है वो इजलास में शरीक है। जी बहुत शुक्रिया अमाद अहमद, इस मुतालिक बता रहे थे। आगे चलकर इस हवाले से आपसे मज़ीद तफसीलात जानते रहेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि PTI ने सलामती कमेटी इजलास में शिरकत ना होकर साबित कर दिया कि बानी उनकी अव्वल और आखिर तरजीह है। वतन की सलामती और अमन बानी PTI के लिए अहमियत नहीं रखते। खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, इनका नस्ब-उल-ऐन है। वतन दहशतगर्दी की आग में जल रहा है। PTI अपने मफादात की सियासत कर रही है। इससे बढ़कर वतन दुश्मनी क्या हो सकती है?
وزیر دفاع خواجہ آصف کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آج کے قومی سلامتی کے اجلاس میں شرکت نہ کرنے کے حوالے سے رد عمل دیا گیا ہے، جس میں ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ان کی ترجیح بانی پی ٹی آئی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی نے سلامتی کمیٹی اجلاس میں شریک نہ ہو کر ثابت کر دیا کہ بانی ان کی اول اور آخر ترجیح ہے۔ وطن کی سلامتی اور امن پی ٹی آئی کے لیے اہمیت نہیں رکھتے، خان نہیں تو پاکستان نہیں، ان کا نصب العین ہے۔ وطن دہشت گردی کی آگ میں جل رہا ہے اور پی ٹی آئی اپنے مفادات کی سیاست کر رہی ہے، اس سے بڑھ کر وطن دشمنی کیا ہو سکتی ہے؟ بلوچستان کی صوبائی کابینہ نے علماء کی ٹارگٹ کلنگ پر اظہار تشویش کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کے اجلاس میں جعفر ایکسپریس اور نوشکی میں دہشت گردی کے حالیہ واقعات کی مذمت کی گئی ہے۔ اجلاس میں دہشت گردی کے واقعات میں سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کو خراج تحسین پیش کیا۔ شہید ہونے والے سیکیورٹی فورسز کے بہادر جوانوں کو خراج عقیدت اور مغفرت کے لیے دعا کی گئی۔ کابینہ نے چیف منسٹر یوتھ سکلز ڈیولپمنٹ پروگرام کو بلوچستان سیلز ٹیکس سے مستثنی قرار دے دیا۔ خصوصی کمیٹی کی سفارشات پر ذخیرہ شدہ گندم اوپن مارکیٹ میں فروخت کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ صوبائی کابینہ نے بلوچستان ویمن اکنامک امپاورمنٹ انڈومنٹ فنڈ یوٹیلائزیشن پالیسی 2024 کی منظوری دے دی۔ بلوچستان کی خواتین کو معاشی استحکام اور ترقی کے مواقع فراہم کرنے کے لیے بلا سود قرضے فراہم کیے جائیں گے۔ کابینہ نے محکمہ تعلیم میں میرٹ پر بھرتی کا عمل نمٹانے کی ہدایت کر دی ہے۔ کہ ملک بھر میں بچوں کے اغوا کے خلاف سپریم کورٹ میں آج خود نوٹس کیس کی سماعت۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ نے سماعت کی۔ عدالت نے قومی کمیشن برائے تحفظ اطفال کے متعلقہ نمائندے کو آئندہ سماعت پر طلب کر لیا۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ عدالت نے حکم دیا تھا اٹارنی جنرل تمام آئی جیز سے ملاقات کریں۔ آئی جیز کے ساتھ آج تک کوئی ملاقات نہیں کی۔ اس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے کہا آئی جیز کے ساتھ اٹارنی جنرل کی ملاقات ہوئی تھی۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ بچوں کے تحفظ کے لیے ادارے تو قائم ہیں لیکن کام نہیں ہو رہا۔ اس پر جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ جس کا کام ہے اسی نے کرنا ہے، ہم ہر کام خود نہیں کر سکتے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ قوانین تو موجود ہیں لیکن عمل درآمد نہیں ہوتا۔ کیس کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس ملزم ارمغان کے والد کامران قریشی اور صحافیوں کو جوڈیشل کمپلیکس میں داخلے سے روک دیا گیا۔ ملزم ارمغان کے والد کامران قریشی نے عدالت کو درخواست لکھ دی ہے۔ ملزم کے والد نے عدالت کو لکھی گئی درخواست میں اپنے بیٹے سے ملنے کی اجازت کی استدعا کی ہے۔ ملزم ارمان کے والد کامران قریشی سے متعلق خبر ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس ملزم ارمان کے والد کامران قریشی اور صحافیوں کو جوڈیشل کیا گیا۔ ملزم کے والد نے عدالت کو لکھی گئی درخواست میں اپنے بیٹے سے ملنے کی اجازت کی استدعا کی تھی۔ 5 اکتوبر جلاؤ گراؤ کے مقدمے میں عبوری ضمانتوں پر سماعت۔ اے ٹی سی عدالت کے جج منظر علی گل نے عبوری ضمانت پر سماعت کی۔ بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ علیمہ خانم اور عظمہ خان عدالت میں پیش ہوئی۔ عدالت نے تفتیشی افسر کو ریکارڈ سمیت طلب کرتے ہوئے سماعت کچھ دیر کے لیے ملتوی کر دی۔ علیمہ خانم سمیت دیگر کے خلاف تھانہ شفیق آباد پولیس نے مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ صحافی نصر اللہ گڈانی قتل کیس کی سماعت درخواست گزار کے وکیل صلاح الدین پنہور پروسیکیوٹر جنرل سندھ منتصر مہدی سندھ ہائی کورٹ میں پیش ہو گئے۔ ملزم رکن قومی اسمبلی خالد لوند اور شہباز لوند کی جانب سے عامر منصوب ایڈوکیٹ نے وکالت نامہ جمع کرا دیا۔ درخواست گزار کے وکیل کی جانب سے دلائل کے لیے مہلت کی طلب کر لی گئی ہے۔ عدالت نے درخواست کی مزید سماعت 19 مارچ تک ملتوی کر دی۔ 21 مئی 2024 کو میرپور ماتیلو میں صحافی نصر اللہ گڈانی پر فائرنگ کی گئی تھی۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے کمانڈر بحرین نیشنل گارڈ کی ملاقات۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، خطے کی سیکورٹی صورتحال اور دو طرفہ فوجی تعلقات بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرمی چیف نے مشترکہ سیکورٹی چیلنجز سے نمٹنے اور خطے میں امن و استحکام کو فروغ دینے میں بڑھتے ہوئے تعاون کی اہمیت پر زور دیا۔ معزز مہمان نے پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی مسلح افواج کی متزلزل کوششوں کو سراہا ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں سے 10 سے زائد لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق درخواستوں کی سماعت۔ لاپتہ شہری الطاف حسین منگل اور محمد اسماعیل واپس آ گئے۔ سندھ ہائی کورٹ نے دیگر لاپتہ شہریوں سے متعلق پولیس اور دیگر حکام سے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ عدالت نے گلشن ممار سے لاپتہ شہری محمد انور، کرنگی سے لاپتہ ظہیر احمد اور ٹھٹھا سے لاپتہ عبدالرؤف سے متعلق بھی پیش رفت رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت نے درخواستوں کی سماعت 23 اپریل تک ملتوی کر دی۔
صوبائی وزیر اسما بخاری کی جعلی ویڈیو کے خلاف درخواست پر سماعت چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے درخواست پر سماعت کی۔ ایف آئی اے کی جانب سے رپورٹ وفاقی حکومت کے وکیل اسد باجوہ نے پیش کی۔ عدالت کا ایف آئی اے رپورٹ پر اظہار اطمینان، عدالت نے اسما بخاری کی درخواست رپورٹ کی روشنی میں نمٹا دی ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی سربراہی میں یہ سماعت ہوئی ہے۔ صوبائی وزیر اسما بخاری کی جعلی ویڈیو کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ خیبر پختونخوا کابینہ کا اجلاس آج طلب، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صدارت کریں گے۔ اجلاس میں متعلقہ وزراء اور سیکرٹری شرکت کریں گے۔ خیبر پختونخوا کابینہ کے 28ویں اجلاس میں 16 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا۔ اجلاس میں خیبر پختونخوا ترمیمی ایکٹ 2025 کی منظوری دی جائے گی۔ دور دیہات بانڈا داؤشا ضلع کرک سے الگ کر کے تحصیل تھا۔ تحصیل تھل ضلع ہنگو کے ساتھ منسلک کی منظوری کابینہ سے لی جائے گی۔ وقف، حج اور مذہبی اقلیتی امور کے بجٹ میں ایڈمنسٹریٹرز اوقاف اور ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر اوقاف کی تعیناتی کی منظوری بھی ایجنڈے میں شامل ہے۔ خیبر پختونخوا ہیلتھ فاؤنڈیشن کے بورڈ آف گورنر کے اراکین اور چیئرمین کی تقرری کی منظوری ایجنڈے کا حصہ ہے۔ کابینہ خیبر پختونخوا میڈیکل ٹرانسپلانٹیشن ریگولیٹری اتھارٹی کے غیر سرکاری اراکین کی تعیناتی کی منظوری بھی دے دی گئی۔ تعلیمی اداروں میں جنسی ہراسگی سے متعلق اعلیٰ سطح تحقیقات کے لیے دائر درخواست پر سماعت، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ عدالت نے معاملہ چیف سیکرٹری پنجاب کو بھیجتے ہوئے درخواست نمٹا دی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ عالیہ نیلم نے ریمارکس دیے، چیف سیکرٹری پنجاب اس میں کمیٹی بنائیں اور تفتیش کریں۔ پولیس کے کہنے اور ڈاکومنٹس میں بہت فرق ہوتا ہے۔ متعلقہ اداروں نے وقتی طور پر ایکشن لیا ہوتا تو اتنا ابہام پیدا نہ ہوتا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ تعلیمی اداروں میں خواتین غیر محفوظ ہیں۔ شہری اعظم بٹ نے ایڈوکیٹ رانا سکندر کی توسط سے درخواست دائر کر رکھی ہے۔ لاہور کی تعلیمی اداروں میں ہراسگی کے بڑھتے واقعات پر اعلیٰ سطح انکوائری کروائی جائے۔